لله الذي جعل أمة محمد صلى الله عليه وسلم خير أمة أخرجت للناس، وأوجب عليهم أن يتعاونوا على البر والتقوى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل سبحانه في كتابه: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله القائل صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. عن حذيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عذابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. رواه الترمذي بإسناد حسن، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اس دنیا میں جتنے مسلمان ہیں، چاہے وہ کسی بھی علاقے اور کسی بھی خطے کے رہنے والے ہوں، شرق کے رہنے والے ہوں، غرب کے رہنے والے ہوں، شمال کے رہنے والے ہوں، جنوب کے رہنے والے ہوں، عربی ہوں، عجمی ہوں، مرد ہوں، عورتیں ہوں، کالے ہوں، گورے ہوں، مالدار ہوں، فقیر ہوں، غلام ہوں، آزاد ہوں، اگر وہ مسلمان ہیں تو ان کے سر دو ذمہ داری ہیں. ہر مسلمان کے سر کتنی ذمہ داریاں ہیں؟ دو. پہلی ذمہ داری تو یہ ہے کہ وہ اپنے خالق و مالک کی معرفت اور پہچان حاصل کرے، اپنے خالق و مالک کو اس طرح سے مانے جس طرح سے ماننے کے لیے اس نے اور اس کے نبی نے کہا ہے اور بتایا، اور پھر اسی کی مان کر زندگی گزارے. اپنے خالق و مالک کو پہچانے اور اس کو مانے اور پھر اسی کی مان کر زندگی گزارے. کہاں اس کی مانے؟ جہاں ہے وہاں اس کی مانے. دین کے پانچ شعبے ہیں: ایمان کا شعبہ، عبادات کا شعبہ، معاملات کا شعبہ، معاشرت کا شعبہ، اخلاق کا شعبہ. یہ پانچ شعبے ہیں، ان پانچوں کے مجموعے کو دین کہا جاتا ہے. ایمان کے شعبے میں بھی اللہ کی اور اللہ کے نبی کی مانے، عبادات کے شعبے میں بھی اللہ کی اور اللہ کے نبی کی مانے، معاملات کے شعبے میں، معاشرت کے شعبے میں، اخلاق کے شعبے میں اللہ کی مانے اور اللہ کے نبی کی مانے. اس کا عقیدہ بھی کتاب و سنت کے مطابق ہو، اس کی عبادات بھی کتاب و سنت کے مطابق ہو، اس کے معاملات بھی کتاب و سنت کے مطابق ہو، اس کی معاشرت بھی کتاب و سنت کے مطابق ہو، اس کے اخلاق بھی کتاب و سنت کے مطابق ہو، اس کی خلوت بھی کتاب و سنت کے مطابق ہو، اس کی جلوت بھی کتاب و سنت کے مطابق ہو. یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری، یہ پہلی ذمہ داری.
اور قرآن کریم کی سینکڑوں آیات میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے ارشادات میں اس ذمہ داری کو بیان کیا گیا. ابھی آیت کریمہ پڑھی گئی, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم, اے ایمان والو اپنے آپ کو بچاؤ, اپنے آپ کو بچاؤ. کس چیز سے بچاؤ؟ نارن, جہنم کی آگ سے بچاؤ, اللہ کے غضب اور غصے سے بچاؤ, اللہ کی ناراضگی سے بچاؤ. اور پھر اللہ کے غضب اور غصے, اس کی ناراضگی کا مظہر جہنم ہے, اور جہنم میں قسم قسم کے عذاب ہیں, اس سے اپنے آپ کو بچاؤ. کیسے بچے گا؟ کیسے بچے گا؟ اللہ کو مان کر, اللہ کی مان کر زندگی گزارے گا تو پھر اللہ کے غضب اور غصے سے, اور اللہ کے غضب اور غصے کے مظہر جہنم اور جہنم کے عذاب سے بچے گا. اور کوئی شکل بچنے کی نہیں, اس کے علاوہ اور کوئی شکل نہیں بچنے کی. والعصر, قسم ہے زمانے کی, ہم جب کوئی بات بیان کرنے سے پہلے قسم کھاتے ہیں تو قسم کھا کے کیا بتاتے ہیں؟ کہ یہ بات بہت پختہ اور انتہائی اہم ہے. سامنے والے کو اس بات کی پختگی اور اس کی اہمیت کو بتانے کے لیے, اس کو اعتماد میں لینے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ قسم کھاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو قسم کھا کر کے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو بس یوں کہہ دیں تو بات پکی. ومن اصدق من اللہ قیلا, اللہ سے سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ ومن اصدق من اللہ حدیثا, اللہ سے سچا کون ہو سکتا ہے؟ تو ان کو قسم کھانے کی ضرورت ہے. انہوں نے کہہ دیا یہ قانون ہے, اس پر عمل کرو گے تو یہ ملے گا, نہیں کرو گے تو یہ ملے گا, تمہاری مرضی, مانو چاہے بھاڑ میں جاؤ, ہمارے پاس جنت بھی ہے جہنم بھی ہے. مان کے آؤ گے جنت ملے گی, نہیں مان کے آؤ گے جہنم ملے گی. لیکن اللہ تعالیٰ چاہتے کہ ہمارے بندے جنت میں جانے والے بنے, جہنم میں جانے والے نہ بنے. اس لیے ہماری کامیابی کی باتوں کو قسم کھا کر کے بتاتے ہیں. وہ جانتے ہیں کہ ہمارا بندہ جب کوئی بات قسم کھا کر کے کہی جاتی ہے تو اس پر اعتماد کرتا ہے, اس کو اہمیت دیتا ہے. کیا کہا؟ والعصر, قسم ہے زمانے کی. ان الانسان لفی خسر, کہ پوری کی پوری دنیا انسانیت بڑے نقصان میں ہے, بڑے گھاٹے میں. لفی خسر عظیم, پوری کی پوری انسان دنیا انسانیت, چاہے وہ وزیر اعظم ہو, چاہے وہ صدر ہو, چاہے وہ امیر ہو, چاہے وہ جلالت الملک ہو, چاہے کچھ بھی ہو, بہت بڑا مالدار ہو, بہت بڑا ہنرمند ہو, باکمال, پوری کی پوری دنیا انسانیت عظیم نقصان میں ہے, گھاٹے میں. ہاں کچھ خوش بخت اور خوش نصیب ہیں جو اس نقصان اور گھاٹے سے محفوظ ہیں, بچے ہوئے. وہ کون ہیں؟ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا, جنہوں نے اپنے خالق و مالک کو پہچان لیا اور اس کو مان لیا. دولت ایمان سے بہرور ہیں, مالا مال ہیں. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اور پھر اس ایمان کے تقاضوں کے مطابق اس کی زندگی بھی ہے. ایمان پکا ہے, کتاب و سنت کے مطابق ہے, اور پھر ایمان کا تقاضا ہے کہ عبادت کرو, عبادت کر رہا ہے. ایمان کا تقاضا ہے اپنے اخلاق کو صحیح رکھو, اخلاق اس کے صحیح ہیں. ایمان کا تقاضا ہے کہ معاملات کتاب و سنت کی روشنی میں ہو, کوشش کر رہا ہے. کہ ایمان کا تقاضا ہے کہ تمہاری معاشرت, تمہاری بود و باش اور ابنائے جنس کے ساتھ تمہارا اٹھنا بیٹھنا, ملنا جلنا سب کتاب و سنت کے مطابق ہو, اچھا ہو. تو بتایا کہ جن لوگوں کے پاس یہ دو نعمتیں, ایمان اور ایمان کے تقاضوں پر عمل, تو وہ ہر قسم کے نقصان اور گھاٹے سے یہاں بھی بچے ہوئے اور وہاں بھی بچے ہوئے. تو پہلی ذمہ داری
ہر مسلمان کی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی پر ایمان رکھے اور پھر اس کے جو احکام و عوامر ہیں اس کو پورا کرے، اللہ کا بندہ بن کر اس کی اپنی زندگی گزارے. دوسری جگہ وَاعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، ایک اللہ کے بن کر ایک اللہ کی مان کر زندگی گزارو. وَاعْبُدُ اللَّهَ، ایک اللہ کے بن کر اور ایک اللہ کی مان کر زندگی گزارو، کسی اور کو گھاس مت ڈالو. بڑا اللہ ہے، چلے گی اس کی، اس لیے کہ وہی خالق و مالک ہے، وہی حاجت روا اور مشکل کشا ہے، وہی زندگی کے ہر موڑ اور ہر قدم پر ہماری دستگیری کرتا ہے. تو جب ہم کھاتے اس کی ہیں، سب کچھ وہ کرتا ہے، تو گائیں کسی اور کی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ پہلی ذمہ داری. دوسری ذمہ داری کیا ہے؟ کہ یہ دونوں نعمتیں جو اللہ تعالی نے آپ کو عطا کر رکھی ہیں، کہ اللہ کی معرفت اور پہچان آپ کو حاصل ہو گئی اور آپ نے اللہ کو مان لیا اور اللہ کی مان کر اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ دونوں عظیم نعمتیں ہیں. اسی پر دنیا میں بھی نجات اور کامیابی کا وعدہ ہے اور آنے والی زندگی میں بھی اسی پر نجات اور کامیابی کا وعدہ ہے. تو اس عظیم نعمت کو لے کر گھر میں مت بیٹھے رہیے، گھر میں مت بیٹھی رہیے، نہیں، دوسروں تک بھی اس نعمت کو پہنچائیے، دوسروں تک بھی اس نعمت کو پہنچائیے. کون دوسروں تک؟ فرمایا وہ دوسرا چاہے شرق میں رہتا ہو، چاہے غرب میں رہتا ہو، چاہے شمال میں رہتا ہو، چاہے جنوب میں رہتا ہو، چاہے عربی ہو، چاہے عجمی ہو، چاہے کالا ہو، چاہے گورا ہو، چاہے مرد ہو، چاہے عورت ہو، چاہے چھوٹا ہو، چاہے بڑا ہو، چاہے مالدار ہو، چاہے فقیر ہو، چاہے غلام ہو، چاہے آزاد ہو، جہاں تک تم جا سکتے ہو، پہنچا سکتے ہو، یہ تمہاری ذمہ داری. اور قرآن کریم کی 500 آیات میں اللہ تعالیٰ نے اس ذمہ داری کو بیان کیا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بہت سے ارشادات میں ہماری یہ ذمہ داری ہمیں بتائی. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں هذا بلاغ للناس، هذا بلاغ للناس، ایمان اور عمل کی شکل میں جو نعمت ہم نے تم کو دی ہے کتاب و سنت کے مطابق، یہ تمہاری جاگیر، تمہاری پراپرٹی نہیں ہے، اس میں سب کا حق ہے اور تمہارے ذمے سب تک پہنچانا ہے. بلاغ للناس، یہ نعمت پہنچانی ہے لوگوں کو، لوگوں کو اپنے علم، اپنی قدرت اور اپنی استطاعت کے مطابق. نیت سب کی رکھو، باقی جہاں تک پہنچا سکتے ہو پہنچا. ایک جگہ فرمایا هذا بیان للناس، یہاں بھی للناس کا آ گیا، مخصوص خاندان، مخصوص علاقے، مخصوص طبقے کے لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ للناس ہے، للناس. تو یہ دوسری ذمہ داری. لیکن شروعات کہاں سے کریں گے؟ اپنے گھر سے کریں. محنت کہاں سے شروع کریں گے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالی نے کہا لتنذر ام القرى ومن حولها، یہ وحی ہم نے آپ کو دی ہے، خلعت نبوت سے سرفراز کیا ہے، قرآن کی شکل میں ایک جامع نظام زندگی اور دستور دیا ہے. کیوں؟ تاکہ ام القرى والوں کو آپ ڈرائیں، آپ بتائیں، ان کو سمجھائیں، بجھائیں. ام القرى کون ہے؟ مکہ والے. اور مکہ والوں میں بھی کچھ دور کے تھے اور کچھ بہت قریب کے تھے، سب آپ کے تھے. اس لیے فرما وانذر عشیرتک الاقربین، اپنے قریبی رشتہ داروں سے کام شروع کیجیے، اپنے قریبی رشتہ داروں سے کام شروع کیجیے اور پھر کام کے دائرے کو وسعت دیجیے پورے مکے میں، اور پھر مکہ کے ارد گرد، یہاں تک کہ
پچھم طرف دنیا کے آخری کنارے تک، پورب طرف دنیا کے آخری کنارے تک، شمال کی طرف دنیا کے آخری کنارے تک، یہ سب ومن حولها، یہ سب مکہ کے ارد گرد و مکہ کے آس پاس کی چیز ہے دنیا کے آخری. لیکن شروعات کہاں سے کریں گے؟ یہ بات یہاں بھی کہی، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے ماتحتوں کو بھی. معلوم کیا ہوا کہ اگر ہم نے اپنا بھلا تو کیا، خود دیندار متقی و پرہیزگار بن کر زندگی گزاری، ایک پل بھی اللہ کی معصیت و نافرمانی نہیں کی، لیکن نہ ہمیں اپنی بیوی کی فکر ہے، نہ اپنے بچوں کی فکر ہے، نہ اپنے یہاں کام کرنے والے نوکر چاکر کی فکر ہے، نہ اپنے پڑوسیوں کی فکر ہے، نہ اپنے خاندان اور گاؤں والوں کی فکر ہے، نہ اپنے علاقے اور شہر والوں کی فکر ہے، تو ہمارا اپنا ذاتی طور پر دیندار ہونا، متقی و پرہیزگار ہونا، یہ ہماری نجات کے لیے کافی نہیں ہو جب تک ہم دونوں ذمہ داری نہیں پوری کریں. اس لیے فرمایا قو انفسکم واہلیکم نار. ایک جگہ میں نے پڑھا کہ ایک عورت اگر بے نمازی ہونے کی وجہ سے، بے دین ہونے کی وجہ سے، بے نمازی ہونے کی وجہ سے، بے دین ہونے کی وجہ سے جہنم میں جائے گی تو چار مردوں کو اپنے ساتھ گھسیٹ کے لے جائے گی، چاہے وہ چار مرد ذاتی طور پر خود کتنے نیک و دیندار کیوں نہ، وہ چاروں مرد ذاتی طور پر خود کتنے نیک اور دیندار کیوں نہ ہو، لیکن اگر ایک عورت بے دینی کی وجہ سے جہنم میں جائے گی تو ان چاروں کو گھسیٹ کے لے کے جائے، اور ان کا ذاتی طور پر نیک اور دیندار ہونا ان کی نجات کے لیے کافی نہیں ہو. کون؟ اللہ تعالیٰ اس سے بلائے گا. تو نماز کیوں نہیں پڑھتی تھی؟ تو پردہ کیوں نہیں کرتی تھی؟ تیرے اندر تقوی اور پرہیزگاری کیوں نہیں تھی؟ تو اپنی عزت و ناموس کی حفاظت تم نے کیوں نہیں کی؟ سوال ہوگا نہیں ہوگا؟ وہ کہے گی، اے اللہ میرے باپ نے مجھے کبھی بتایا نہیں، میرے باپ نے کبھی ٹوکا نہیں، روکا نہیں، کبھی سمجھایا نہیں، بجھایا نہیں، میں فلاں کی بیوی تھی، میرے شوہر نے کبھی کچھ نہیں کہا مجھ سے، میں فلاں کی بہن تھی، میرا بھائی بہت بڑا عالم تھا، مفتی تھا، خود بہت نیک و دیندار تھا، لیکن کبھی حرف غلط کے طور پر بھی اس نے مجھے نہیں ٹوکا. میرا بیٹا بہت بڑا امام تھا، خطیب تھا، یہ تھا، وہ تھا، لمبی لمبی تقریریں کرتا تھا، لیکن اس نے مجھے کبھی مخاطب نہیں کیا. تو کتنوں کی شکایت کی اس عورت نے؟ اس لیے کہ ایک عورت کے چار ذمہ دار ہیں دنیا میں. ہر عورت کے کتنے ذمہ دار ہیں؟ چار ذمہ دار. باپ کے پاس ہے تو باپ ذمہ دار ہے، شوہر کے پاس ہے تو شوہر ذمہ دار ہے، باپ نہیں ہے بھائی کے پاس ہے تو بھائی ذمہ دار ہے، باپ نہیں بھائی نہیں شوہر نہیں بیٹے کے پاس ہے بیٹا ذمہ دار، بیٹا اپنی ماں کا ذمہ دار، شوہر اپنی بیوی کا ذمہ دار، بھائی اپنی بہن کا ذمہ دار، باپ اپنی بیٹی کا ذمہ دار. چار کو گھسیٹ کے لے جائے گی، اندازہ لگائیں کتنی بڑی ذمہ داری ہے. اور ہم اس ذمہ داری کو کس حد تک پورا کر رہے ہیں؟ آج تو ہم اتنے بے غیرت ہو گئے ہیں، اتنے بے حیا ہو گئے ہیں، اتنے بے شرم ہو گئے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہماری بیوی بے پردہ نیم برہنہ لباس پہنے ہوئے، یا تو لباس ناقص ہے جسم پر، یا لباس تو ہے لیکن اتنا چست اور تنگ ہے کہ وہ نہ پہننے کے حکم ہے، یا یہ کہ اتنا باریک ہے کہ جسم کا نشست سب کچھ نظر آ رہا ہے. باپ لے کے جا رہا ہے اپنی بیٹی کو، شوہر لے کے جا رہا ہے اپنی بیوی کو، بھائی لے کے جا رہا ہے اپنی بہن کو، بیٹا لے کے جا رہا ہے اپنی ماں کو، نظر آ رہا نہیں آ رہا ہے؟ یہ بے غیرتی کی انتہا ہو چکی، بے غیرتی کی انتہا ہو چکی. یہ بہت بڑی ذمہ داری ہمارے سر، ہم خود بھی اپنے آپ کو سنبھالیں.
اپنے آپ کو بنائیں اور سنواریں، اللہ کی معرفت اور پہچان حاصل کریں، اور اللہ کے بن کر اس کی مان کر زندگی گزاریں، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی بیوی کی، اپنے بچوں کی، اپنی بچیوں کی، اور وہ تمام لوگ جو ہمارے ماتحت ہیں، جن کے ہم کسی نہ کسی درجے میں ذمہ دار ہیں، ان کی فکر کریں. حتیٰ کہ اگر ایک روم میں دو آدمی رہے تو دونوں دوست ہیں، ایک ساتھ کھاتے ہیں، پیتے ہیں، رہتے ہیں، سہتے ہیں، تو ایک کی دوسرے پر ذمہ داری. اگر ایک اٹھتا ہے اور سیدھے مسجد میں آ جاتا ہے، دوسرے سے نہیں کہتا کہ بھئی اذان ہو گئی چلو مسجد میں نماز پڑھتے ہیں، تو اس سے پوچھا جائے گا تم نے کہا کیوں نہیں، میں نے کہا تھا نہیں سنا تھا، پھر کہنا چاہیے تھا. اس لیے میں دوستوں سے کہتا ہوں کہ بھلے تمہارے کمرے میں پانچ چھ آدمی رہتے ہیں، ایک دو نماز پڑھتے ہیں، لیکن ایک اذان تو ہوتی ہے، دنیا سنتی ہے مائک سے، لیکن آپ آتے ہوئے ایک دوسری اذان دے دیا کریں اپنے ڈیرے میں. آپ آتے ہوئے اپنے گھر میں، اپنے ڈیرے میں دوسری اذان ایک دے دیا کریں کہ بھئی نماز کا وقت ہو گیا، نماز کا وقت ہو گیا، چلے مسجد. گھر میں ہے، فیملی والا گھر ہے، اولاً تو ڈنڈا اتنا مضبوط رکھے کہ کسی کی ہمت نہ پڑے نماز چھوڑنے کی، خلاف شرع کام کرنے کی. لیکن اگر کمزور ہیں، ڈنڈا مضبوط نہیں رکھ سکتے، تو کب اس کو آواز تو لگا ہی سکتے ہیں، بھئی نماز پڑھ لو، اذان ہو گئی، پہلے نمبر پہ نماز پڑھو. اور اس کے بعد جب نماز پڑھ کے جائیں تو پہلا سوال، نماز پڑھی نہیں پڑھی؟ پڑھی. نماز پڑھی؟ ہاں پڑھی. کہ تمہارا دوپٹہ ایسے کیوں؟ شفقت کے ساتھ. تمہارا جمپر ایسے کیوں؟ تم اس طرح کیوں بیٹھے؟ یہ ذمہ داری، یہ ذمہ داری. روک ٹوک، روک ٹوک یہ بہت بڑی نعمت ہے. روک ٹوک سے انسان کے اندر نکھار پیدا ہوتا ہے، نکھار پیدا ہوتا ہے، بے اعتدالیاں ختم ہوتی ہیں، اور جب بے اعتدالیاں ختم ہوتی ہیں، نکھار پیدا ہوتا ہے، تو چیز سنور جاتی ہے، نکھر جاتی ہے، اور جاتے ہوئے لوگوں کے قدموں کو روک لیتی ہے کہ مجھے دیکھ کے جاؤ. اس کی ایک مثال دیتا ہوں. ابھی آپ یہاں نکلیں، کتنے درخت ملتے ہیں؟ ابھی یہاں دائیں بائیں آپ نکل جائیں، بیر کے اور کس کس کے درخت کتنے ہیں، لیکن کوئی کھڑا ہو کے کسی درخت کو دیکھتا ہے؟ کوئی کھڑا ہو کے کسی درخت کو ایک ٹک دیکھتا ہے کتنا یہ سامنے ایک درخت نہیں؟ لیکن کارنش پہ آپ چلے جائیں، پارک میں آپ چلے جائیں، تو وہاں درخت کی کاٹ چھانٹ ہوئی ہے، قینچی سے اس کو چھپک دیا گیا. وہاں کھڑے ہو کر کے آدمی تھوڑا سا کیا کمال، دیکھتا نہیں دیکھتا، کیوں دیکھتا؟ اس لیے کہ اس کے ساتھ روک ٹوک ہوئی. اس کی پتی ادھر کیوں نکلی؟ فوراً کاٹ دیا. اس کی ایک شاخ ادھر نکلی، فوراً چھپک دیا. مالی جو جس نے پودے کو لگایا ہے، جو پانی دیتا ہے، کھاد ڈالتا ہے، اگر تھوڑی سی مروت میں آ جائے نا، تو سارے درخت بے رونق ہو جائیں. اس لیے وہ مروت کا مظاہرہ نہیں کرتا. جہاں دیکھتا کوئی پتی، کوئی شاخ بے ترتیب ہوئی، فوراً قینچی لیے رہتا، چھپک دیتا اس کو. اب یہاں ان درختوں پر وہی قینچی نہیں چلی ہے، تو اس کو کھڑا ہو کے کوئی دیکھتا نہیں، اس کی کوئی تعریف نہیں کرتا. اور پارک میں اور کارنش پر قینچی چلائی گئی ہے، قینچی چلائی گئی ہے، تو گزرتا ہوا آدمی کھڑا ہو جاتا ہے، بلکہ وہی دیکھنے کے لیے پروگرام بنا کے جاتا ہے، چلو پارک چلتے ہیں، تھوڑا سا طبیعت بہل جائے گی. وہاں ایسی ایسی چیزیں. اسی طریقے سے اگر ہم نے اپنی بیوی پر محنت کی، اپنے بچوں پر محنت کی، اپنی بچیوں پر محنت کی، اور دوسرے گھر والوں پر محنت کی، اور روک ٹوک کیا حکمت کے ساتھ، شفقت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، اور پھر ان کے اندر سے بے اعتدالیاں ختم ہو گئی، وہ سنور گئے، سج گئے، تو پورا گھر جو ہوگا گلدستہ ہوگا، اور ہر طرف نیک نامی کے چرچے ہوں گے. فلاں کا بیٹا واقعی دیکھ کے دل باغ باغ ہو جاتا ہے، فلاں کی بیوی ماشاءاللہ مستقل ایک نمونہ ہے اس وقت. تو ہم اپنی ذمہ داری کو نبھائیں گے نہیں نبھائیں گے؟ آج ہم بالکل نکمے ہو گئے. ذمہ دار تو ہیں، الرجال قوامون علی النساء، یہ آیت کریمہ پڑھتے ہیں، لیکن بس خالی پڑھتے ہیں، بس ہیں بالکل نکمے، نکمے. اللہ تعالی ہمیں احساس ذمہ داری ہمارے اندر پیدا فرمائے، اور جو دو ذمہ داریاں ہمارے کاندھوں پہ رکھی ہے،
اس کو نبھانے کی ہمت اور طاقت عطا فرمائے. اور ظاہر اس کے لیے پہلے ہمیں خود اپنے آپ کو بنانا ہوگا. اگر ہماری نمازیں خود چھوٹتی ہیں تو اپنی بیوی سے کہہ سکتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے, بچوں کو ٹوک سکتے ہیں, بچیوں کو ٹوک سکتے ہیں, ہم خود کھڑے ہو کے کبھی پانی پی لیتے ہیں تو اگر ہمارے بچوں میں کوئی کھڑا ہو کے پانی پیے گا تو ہم ٹوک سکتے ہیں, ہم خود کبھی بائیں ہاتھ سے کچھ کھا لیتے ہیں تو اگر ہمارے گھر میں کوئی بائیں ہاتھ سے کچھ کھائے گا تو ہم ٹوک سکتے ہیں؟ نہیں. اس کے لیے سب سے پہلے اپنے آپ کو سنانا, اپنے آپ کو پہلے خود مربع بنیے پھر تربیت دیجیے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشهد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.